بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بھی ہمیں کوئی مصیبت پیش آتی حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لاتے اور فرماتے یہ دعا پڑھو توکلت علی الحی الذی لا یموت لم یتہز ولد ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل وکبرہ تکبیرا اگر آپ کو بھی کوئی پریشانی مصیبت یا تکلیف پہنچی ہے تو اس دعا کو اپنا معمول بنائیے کہ یہ دعا جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مصیبتوں کے وقت لے کر آتے تھے اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین